ایک کلمہ ہے ہم اسے کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اے اللہ مجھے شیطان رجیم سے اپنی پناہ میں رکھ، آپ کی سنگت شرابیوں سے ہے، آپ یہ کلمہ بھی پڑھتے ہیں اور شام کو شرابیوں کی سنگت میں بھی بیٹھتے ہیں، آپ یہ کلمہ غلط پڑھ رہے ہیں، یہ کلمہ تب آپ کو کام دے گا کہ آپ شام کو شرابیوں کی سنگت کو چھوڑ دیں گے، پھر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا۔